अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम करती हूँ मैं आपको आज की इस इंटरेस्टिंग और न्यू एपिसोड में। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगी। क्या अपन की शादी किससे अम्मा और कैसे किसी से कर देगी? मैं तेरी बेटी हूँ अम्मा, पूछ तो लेती, सीधा हुक्म दे रही हो। जुम्मा को शादी है तेरी। जाफा गुस्से में सदमे में चिल्ला उठी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसकी माँ ने उसका किसी के साथ रिश्ता पक्का कर दिया है। इस दिन एक से अच्छे से जान छुड़ाई थी, अब ये कौन आ गया था सीधा निकाह करने। बस चुप, बहुत कर ली बकवास। मैंने तेरा रिश्ता पक्का कर दिया है, अच्छा लड़का है, अच्छा कमाता है, अब अच्छे से रहना, ये चोरी करना छोड़ दे वरना सच में किसी दिन जेल में पड़ी होगी। कोई नहीं आएगा बचाने, याद रखना मेरे अल्फाज। उसकी माँ ने गुस्सा करते हुए कहा, अम्मा मैं जेल चली जाऊंगी पर शादी नहीं करूंगी, याद रखना। और पता नहीं किस ठरकी से शादी कर रही है अपन की, गुस्से में बोलकर बाहर निकली। शादी तो तेरी होगी, देखती हूँ कैसे नहीं करती तू। इसी दिन निकाह करवा कर रुखसत होगी, मेरी जान अजाब में डाल रखी है। इसकी माँ उसे जाते देखकर कहा, वो अनसुना करती बाहर चली गई, फिर से किसी को लूटने शायद। जफ़र पर नज़र रखो, इसके इरादे कुछ ठीक नहीं। डीए ने लैपटॉप पर तेज़ी से उंगलियां चलाते हुए कहा, मैंने पहले ही कहा था इस कमीने को टपका देते हैं, वैसे करने क्या वाला है। हनान ने जफ़र के जिक्र पर नागवारी से कहा। हनान को जफ़र बिल्कुल पसंद नहीं था, वो भी उनकी तरह माफिया था, उनकी ही टीम से, पर उसके काम अलग थे। वो गंदे कामों में बहुत पड़ता था। हनान डीए को सिर्फ अपने काम से मतलब होता था, जबकि जफ़र दूसरे के कामों में भी टांग अड़ाता था। यही बात हनान को जहर लगती थी। उसकी नज़र अनहल हयात पर पड़ गई है। क्या, अब कैसे, मुझे क्यों नहीं बताया? हनान डीए की बात काटकर तेजी से बोला, उस दिन जब तुमने अनहल को यहाँ से लेकर जा रहे थे, अब उस पर अच्छे से नज़र रखो, जैद जाफरी को ज़रूर बताएगा। उसके बाद तुम जानते हो। डीए गुस्से में गुर्राया, जब्त से उसकी ग्रे आंखें लाल थी। ओके, और मुझे कुछ कहना था, जानता हूँ गुस्सा करोगे और अपनी इस खूबसूरत लाल आंखों से घूरोगे भी, और बर्बादी मुबारक। डीए ने उसकी बात के बीच में कहा। हनान खुले मुंह से इसे देखता रह गया। उसे कैसे पता चला वो अब बर्बाद होने वाला है, मतलब शादी करने वाला है। तुमने मेरे पीछे भी जासूस छोड़े हैं, तुम्हें अपने हनान पर यकीन नहीं? हनान ने अफसोस से उसे देखा। याद रखना, मुझे शोर की आवाज़ पसंद नहीं। डीए उसे अपनी बातों से अच्छे से समझाता हुआ बोला, शादी कर रहा हूँ, बच्चा गोद नहीं ले रहा जो हर वक्त शोर होता रहेगा, और तुम भी शादी कर लो, सच कह रहा हूँ, तुम्हें बीवी की ज़रूरत है। अब हनान कहका लगाते हुए भाग गया। जानता था डीए शादी के नाम से कितना चिढ़ता है, कहीं फिर से पंच ना मार दे। अब तबीयत कैसी है आपकी? दरियान ने बात का आगाज़ किया, वो जो उसे रेस्टोरेंट में ले आया था थोड़ा वक्त उसके साथ गुजारने के लिए, पर जब से आए थे वो लोग खामोश बैठे थे। आज हनल कुछ बोल नहीं रही थी। पता नहीं क्यों उसे लगा उसकी तबीयत खराब होने की वजह से शायद वो खामोश है। हम ठीक हैं, आप कैसे हैं? उसके पूछने पर अनल ने घबराहट में कहा। पता नहीं क्यों वो जब भी उसे देखती थी उसका दिल जोर से धक धक करता था। एक डीए, दूसरा ये शख्स, दोनों के सामने उसकी हालत नाजुक होने लगती थी, लेकिन उसे दरियान के साथ रहना भी अच्छा लगता था। घबराहट भी होती, फिर भी एक अलग खूबसूरत फीलिंग होती थी। अगर मैं आपसे कुछ पूछूं तो क्या आप मुझे सच सच बताएंगी? दरियान ने अपनी नीली आंखों से उसकी काली आंखों में देखकर कहा। जी पूछिए, हम सच बताएंगे। अनल से अगर कोई पूछता उसे दरियान में क्या अच्छा लगता तो वो सिर्फ ये कहती, एक उसकी सहर अंगेज आवाज़, दूसरी उसकी आंखें जिनसे वो बेइंतहा मोहब्बत कर बैठी है। वो शुरू से आंखों की दीवानी थी, उसे नीली ग्रे और खूबसूरत आंखें अट्रैक्ट करती थी। मुझे यकीन है आप सच बताएंगी। तो ये बताओ, जिसने किडनैप किया वो कौन था? क्या उसके बारे में कुछ जानती हैं आप? दरियान ने हल्की मुस्कुराहट से पूछना। उसका नर्म अंदाज अनल को बहुत प्यारा लगा। इस किडनैप का पूछना उसे डीए का थप्पड़, उसका कैद याद आया। उसका रंग सफ़ेद मानत पड़ गया। पता नहीं वो लोग कौन हैं, पर वो मास्क मैन बहुत बुरा है, उन्होंने हमें बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया, और आपको पता है हमने पहले भी उन्हें लंदन में देखा था, और अफान की पार्टी में भी,
اور انہوں نے ہی وہاں آگ لگوائی تھی۔ ہم نے خود دیکھا تھا۔ وہ کسی سے کہہ رہے تھے، اس کا صرف پوچھنا تھا۔ انل کا ڈر اس کے ساتھ ہوتے ہوئے جیسے ختم ہو گیا اور پٹر پٹر کر کے سارا سچ بول دیا، بنا اپنے انجام کا سوچے۔ اگر ڈی اے کو پتہ چل گیا، اسے سب سچ دریان کو بتا دیا ہے، تو وہ کیا کرے گا اس کا؟ وہ آج پھر ایک بیوقوفی کر بیٹھی۔ اتنا سب کچھ ہو گیا، کیا آپ نے کسی کو بتایا ہے یا نہیں؟ دریان کو اس کا سچ بولنا بہت اچھا لگا۔ وہ جانتا تھا وہ ضرور اسے سچ بتائے گی، جھوٹ نہیں بولے گی۔ اسے اس سے کچھ سوچتے اس کی آنکھوں میں ایک چمک آئی۔ نہیں، بابا کو بتانا تھا پر موقع نہیں ملا، تو ہم نے ابھی تک کسی کو نہیں بتایا، صرف آپ جانتے ہیں، انل نے انتہائی معصومیت سے کہا۔ آپ کو لگتا ہے کیا وہ پھر سے آپ کے پیچھے آئے گا؟ کیا آپ اس کا نام جانتی ہیں؟ دریان نے آرڈر دیتے ہوئے اس سے پوچھا۔ ہاں، سب اسے ڈی اے کہتے ہیں۔ نام نہیں پتا، بس یہ پتا ہے۔ اور انہوں نے کہا وہ ہم سے نکاح کریں گے، پر ہمیں ان سے شادی نہیں کرنی، وہ برا ہے، انل نے پریشانی میں کہا، جیسے کل ہی اس سے نکاح ہونے والا ہو۔ آپ پریشان نہ ہوں، میں آپ کے ساتھ ہوں، کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ ویسے کیا آپ کسی کو پسند کرتی ہیں؟ دریان نے سنجیدگی سے کہا۔ پسند؟ وہ نہیں، ہم کسی کو نہیں۔ اس کے سوال پر وہ بہت زیادہ گھبرا گئی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آیا، کیا کہے، کیسے بتائے وہ اسے پسند کیا محبت کرنے لگی ہے۔ جب سے اس کو پارٹی میں دیکھا تھا، تب سے وہ اس کے ہر خواب خیال میں آتا ہے۔ اس ایسے اچانک سوال پر وہ بوکھلا گئی۔ اچھا، یہ تو بہت اچھی بات ہے، آپ تو بہت اچھی پیاری لڑکی ہیں، پر چلیں کھانا شروع کریں۔ اس کے سرخ چہرے گھبراہٹ میں بولنے پر دریان نے لب دبا کر مسکراہٹ روکی۔ وہ ہمیں بھوک نہیں ہے، ہم جوس پیئیں گے، انل نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا۔ اب کیا کہتی؟ اسے کھانا کھانا صحیح سے نہیں آتا۔ اسے وہ دن یاد آیا ڈی اے کے گھر حنان کے سامنے اس سے کھایا نہیں گیا۔ جو کھاتی گر جاتا تھا، اور یہ حرکت وہ دریان کے سامنے نہیں کر سکتی تھی۔ اسے بھوک تو لگی تھی، پر خود کو سنبھال لیا۔ دریان نے بس تھوڑا کھایا۔ دونوں کے بیچ ہلکی باتیں ہوئیں۔ اس کے بعد دریان نے اسے تھوڑی شاپنگ کروائی، پھر دوبارہ ملاقات کا کہتے اسے گھر چھوڑا۔ انل آج بہت خوش تھی۔ اسے دریان کے ساتھ گھومنا بہت اچھا لگ رہا تھا۔ مجھے لگتا ہے ڈی اے آپ سے چھپا رہا ہے، ظفر نے کمینگی سے ہنستے ہوئے کہا۔ کیا چھپا رہا ہے ڈی اے؟ ایسا کیا جانتے ہو تم؟ زید جعفری نے گھورتے ہوئے کہا۔ جانتے تو بہت کچھ ہے۔ اس کا پاکستان آنا، اس کے گھر میں ایک خوبصورت نازک حسینہ کا ملنا، کچھ تو دال میں کالا ہے، آپ کو نہیں لگتا باس؟ لگتا تو بہت ہے ڈی اے، اس طرح یہاں آنا کچھ تو ہے، ورنہ وہ لندن میں اپنا بزنس بند کر کے یہاں کیا لینے آیا ہے؟ اور وہ لڑکی کون ہے؟ زید جعفری کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں، میں ٹھیک سے دیکھ نہیں پایا، لیکن اب ایک اور چکر لگاؤں گا ڈی اے کے گھر۔ ظفر یاد کرنا چاہا، پر اسے کچھ صاف یاد نہیں آیا۔ مجھے اس لڑکی کا ڈیٹا چاہیے، پیسے تمہیں مل جائیں گے۔ اب ڈی اے کے ساتھ گیم کھیلنے میں اور بھی مزہ آئے گا۔ زید جعفری نے کہکا لگایا، ساتھ ظفر کا بھی زوردار کہکا تھا، پر وہ لوگ بھی شاید بھول گئے تھے کہ ڈی اے کون ہے۔ اب بس بہت ہوا، جلد ہی میں آپ کا بدلہ لوں گا۔ انی، جس طرح آپ تڑپی تھی، اسی طرح ان لوگوں کو تڑپاؤں گا، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے، خود سے، بابا سے۔ بہت جلد اپنے ہر دکھ کا حساب لوں گا۔ حیات شیرازی، تم سے تمہاری بربادی کا وقت آ گیا ہے۔ وہ پورے روم میں اندھیرا کیے بیٹھا تھا۔ اس کے ہاتھوں میں ایک خوبصورت نوجوان لڑکی کی تصویر تھی جس سے وہ ہمیشہ باتیں کرتا تھا۔ انی، آپ نے مجھے بہت اچھی لگتی ہیں۔ وہ 10 سالہ بچہ اس کے پیچھے گلے لگتے ہوئے محبت سے کہا۔ اچھا، پر مجھے تو یہ نیلی آنکھوں والا بلّا بہت پیارا لگتا ہے، میرا دل کرتا ہے میں اسے کھا جاؤں، انی نے اسے پیار کرتے ہوئے کہا۔ اور سچ ہی کہا تھا، اس میں سب کی جان بستی تھی۔ وہ تھا ہی بہت خوبصورت لڑکا، 10 سال کا تھا، پر وہ لمبا تھا، جسے وہ اپنی عمر سے بڑا لگتا تھا۔ انی، آپ مجھے کبھی چھوڑ کر نہیں جائے گی نا؟ اگر آپ نے سوچا بھی نہ تو میں آپ سے ناراض ہو جاؤں گا۔ اس نے ناراضگی کا اظہار کیا۔ انی اپنے شہزادے کو کبھی نہیں چھوڑ کر جائے گی، پرومس۔ اس لڑکے نے اپنا ہاتھ آگے کیا۔ انی نے مسکراتے ہوئے تھام لیا۔ انی، پرومس کیا تھا، پر آپ نے
توڑ دیا اپنا وعدہ، آپ چھوڑ گئی مجھے اکیلے۔ اس نے درد سے آنکھیں بند کی، ایک آنسو نکل کر باہر آیا۔ یا اللہ میری مدد کریں، میں کیا کروں، کہاں سے لاؤں اتنے پیسے، کیسے ثابت کروں خود کو، کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ رافعہ نے روم میں چکر کاٹتے ہوئے خود سے کہا، یہ سب اس چڑیل کمینی رمشا نے کیا ہے میرے ساتھ، اللہ کرے اس کے ساتھ بھی کوئی ایسا کرے، کیوں میرے پیچھے پڑی ہے وہ چڑیل۔ بیراج سر کو بھی پتہ نہیں کیا دکھتا ہے اس میں، میری بات کا یقین نہیں کرتے، وہ بے بسی سے کہتی بیڈ پر گر گئی۔ محبت کرنی ہی نہیں چاہیے انسان کو، بہت تڑپاتی ہے، پتہ نہیں کیوں ایسا ہوتا ہے، محبت بھی ایسے انسان سے ہو جاتی ہے جو صرف تڑپانا جانتا ہے۔ رافعہ بیراج کا سوچتی خود سے کہہ رہی تھی، آنکھوں میں نمی تھی۔ تو ویورز، آپ کو میری آج کی سٹوری کیسی لگی آپ لوگ مجھے لازمی بتائیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب اور میری آنے والی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔